14 जुलाई 2023 एक नई तारीख रकम होने के लिए भारत ने चंद्रयान को 2:35 शाम यानी दोपहर के बाद चांद के उस हिस्से की तरफ भेजने की कोशिश की जो साउथ पोल कहलाता है, इसलिए कि उस हिस्से पर पानी दरियाफ्त हो चुका था भारत की तहकीक के मुताबिक। और फिर तारीख उस वक्त रकम हुई जब 23 अगस्त 2023 शाम 6:04 पर चंद्रयान 3 कामयाबी के साथ चांद की सतह पर उतर गया। ये इंसान ने इंसान को हैरत में डाल दिया। एक इतना बड़ा काम जो इससे पहले कोई दूसरा नहीं कर पाया था। इसकी तमाम तफसील आप इस वीडियो को मुकम्मल देखकर जान सकते हैं और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जिस मौजू पर बात कर रहे हैं उसका ताल्लुक इंसान की साइंसी तरक्की के साथ है। इंसान जिसने ज़मीन पर अपनी हाकमियत साबित की और अब वो खला के नज़ारों को तस्खीर करने की ख्वाहिश में है। उसकी ख्वाहिश फितरी है, इसलिए अज़ल ही से इंसान उन चीज़ों को छू लेना चाहता है, उन चीज़ों को हासिल कर लेना चाहता है जिन्हें वो देखता है, कभी जगमगाते हुए, कभी दमकते हुए, कभी चमकते हुए। कभी वो सूरज की पैमाइश करना चाहता है, कभी वो ज़मीन के ज़ावियों का हिसाब लगाना चाहता है, तो कभी वो सितारों पर कमन डालने का ख्वाहिशमंद है और कभी चाँद को तस्खीर करके अपनी हाकमियत का परचम लहराना चाहता है। ये सिलसिला अज़ल ही से चला आ रहा है, इसलिए कि इंसान की फितरत के अंदर एक तजस्सुस रखा गया है। उसका तजस्सुस उसे हमेशा उकसाता है, उसे इस चीज़ पर उभारता है कि उसे कुछ कर गुजरना चाहिए, कोई ऐसा काम जो दूसरे ने नहीं किया। और जब ज़मीन पर मुआशी दौड़ जो थी वो चल रही थी और मुआशी रेस का बाकायदा आगाज़ हो गया था, तो फिर ताकतवर ममालिक ने सोचा कि अब ज़मीन से निकलकर आसमान का रुख करना चाहिए और सितारों सैयारों को अपने कब्ज़े में कर लेना चाहिए। सबसे पहले निगाह में जो चीज़ आई वो चाँद थी। चाँद पर पहुँचने के लिए इंसान ने बहुत सी कोशिशें की, लेकिन इस कोशिश को समर उस वक्त मिला, कामयाबी उस वक्त मिली जब 3 फरवरी 1966 में सोवियत यूनियन ने लूना 9 कामयाबी के साथ चाँद की सतह पर उतार दी। ये कामयाबी सोवियत यूनियन के हिस्से में आई तो दुनिया में एक हलचल सी मच गई। अमेरिकन जो अपने आप को सुपर पावर समझते थे, उनको ये बात बड़ी अजीब गुजरी और उन्होंने कहा कि जब तक हम इससे कोई बड़ा काम नहीं कर लेते हम चैन से नहीं बैठेंगे। और फिर 1969 में ऐसा हुआ कि चांद पर पहला शख्स जा पहुंचा जो अमेरिकन था, नील आर्मस्ट्रॉन्ग। वो जब वहां पहुंचा वो अपोलो 11 में था और जब उसने वहाँ लैंड किया तो ये इंसानियत का, आप कह सकते हैं इंसान का छोटा सा कदम था, लेकिन इंसानियत की बहुत बड़ी छलांग थी। इंसान ने चाँद को बाकायदा फतह कर लिया और जब ये तस्खीर हुआ चाँद, तो उस वक्त अमेरिकन जो हैं वो स्पेस रेस में सबसे आगे निकल गए। फिर एक तवील गैप, बहुत कोशिशें हुई इस दौरान में, लेकिन किसी भी तरह चाँद पर उस तरह किसी से उतरा नहीं गया। 2019 3 जनवरी 2019 में ये हुआ कि चीन तीसरा मुल्क बना जिसने 3 जनवरी 2019 में ये कामयाबी अपने हिस्से में समेटी। लेकिन याद रखने की काबिल बात यह है, दिलचस्पी की बात यह है, तीनों ममालिक जो वहाँ पहुँचे थे वो सब नॉर्थ साइड पे पहुँचे थे। जो नॉर्थ पोल है उस पर उनकी लैंडिंग थी और नॉर्थ पोल पर ही उन्होंने सब कुछ ये किया था। अब इंसान भी वहाँ जा चुका था। अब कुछ सवालात यहाँ पर ये भी पैदा होते हैं कि इंसान पहले चला गया और रोबोट्स बाद में, तो इसको समझिएगा थोड़ा सा कि इंसान वेट में रोबोटिक्स मशीन से बहुत कम होता है, तो इसलिए रोबोटिक्स मशीन का वहाँ जाना, उस सरफेस पर ठहरना एक बड़ी तहकीक के बाद की बात थी कि क्या वहाँ पहुँचा जा सकता है। उससे पहले जितनी कोशिशें हुई थी वो नाकाम हुई थी। अब चौथी कामयाबी जो है वो भारत के हिस्से में आई कि जब 14 जुलाई को भारत ने चंद्रयान 3 का एक एक्सपेरिमेंट किया कि वो वहाँ पहुँचे, तो सिर्फ ये कामयाबी नॉर्थ साइड की नहीं थी, भारत ने एक दूसरी समत का रास्ता ढूंढा और साउथ की तरफ गए और साउथ में बाकायदा तौर पर 23 अगस्त 2023 को चंद्रयान 3 ने कामयाब लैंडिंग कर ली। सवाल ये पैदा होता है कि सभी साउथ पोल की तरफ क्यों सफ़र करना चाहते थे। ये जो स्पेस रेस थी इसका रुख क्यों तब्दील हो गया था, तो इसकी बड़े आम सी बात है और ये समझने काबिल बात है। दिलचस्प बात भी है कि 2009 में इंडिया ने नासा के इंस्ट्रूमेंट्स इस्तेमाल किए
اور پتہ لگایا کہ چاند کی جو ساؤتھ پول سائڈ ہے وہاں پانی موجود ہے۔ تحقیق سے انہیں یہ علم ہو گیا تھا اور پتہ چل گیا تھا یہاں پانی کی صرف امکان نہیں بلکہ پانی موجود ہے۔ یہ ایک بہت بڑی کامیابی تھی۔ اسی لیے اب سب کی کوشش یہ تھی کہ چاند پر پہنچے لیکن ساؤتھ پول سائڈ پر پہنچے۔ اسرائیل نے اس کے لیے کوشش کی لیکن اسرائیل کو کامیابی نہیں ملی۔ 2019 میں ان کو باقاعدہ ناکامی ہوئی، ان کی کوشش جو تھی کسی طرح کارگر نہیں ہو سکی تھی۔ پھر بھارت نے کوشش کی چندریان 2 کو 2019 میں اس طرف بھیجنے کی کوشش کی۔ چندریان 2 اپنی سمت برقرار نہیں رکھ سکا اور جب وہ 335 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا یعنی چاند کی سرفیس سے، تو اس کا رابطہ باقاعدہ جو تھا منقطع ہو گیا تھا کنٹرول روم سے۔ تو پھر ہونا یہ تھا کہ اس کے اندر بھاری قسم کے کیمرے نصب کیے گئے تھے کہ وہ وہاں تصاویر بناتے اس سرفیس کی، اور جہاں اس تصویر ایسی آتی کہ پتہ لگتا یہاں لینڈنگ ہو سکتی ہے تو وہاں وہ اتر جاتا۔ لیکن ہوا یہ کہ اس کی سمتی برقرار نہیں رہی اور رابطہ بھی منقطع ہو گیا، اور جب اس کی لینڈنگ ہوئی تو کریش کر گیا۔ لیکن اس کریش میں بھی یہ ہوا کہ اس سطح پر پہنچنے کے بعد بھارت نے اس بات کو چھپا لیا۔ چھپایا کیوں تھا کہ یہ بڑی رسوائی کی بات تھی۔ اب دنیا کو پتہ چلتا، اسرو نے اس بات کو باقاعدہ طور پر چھپایا، کہیں بھی اناؤنس نہیں کیا۔ پھر 2020 میں اسرو کے چیئرمین نے آ کر یہ بات کہی کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ چندریان 2 جو ہے وہ کریش کر گئی تھی۔ جب ایسی صورتحال ہوئی تو بھارت نے پھر 14 جولائی 2023 کو 2:35 شام کو ایک دوبارہ سے تجربہ کیا اور چندریان 3 کو جو ہے وہ چاند کی اس طرف ہی بھیجا جسے ہم ساؤتھ پول کہتے ہیں۔ اور 23 اگست 2023 6:04 شام کو کامیابی کے ساتھ چندریان 3 وہاں اتر گئی۔ اب چندریان 3 کے اترنے کے بعد دنیا کی سائنسی دنیا میں ایک ہلچل سی مچ گئی، بھونچال آ گیا، اس لیے کہ وہ جو سائنسی خلائی دوڑ شروع تھی یعنی سوویت یونین، امریکہ، چین اور چوتھے نمبر پر بھارت ان سے سب سے آگے اس وقت نکل گیا، اس لیے کہ وہ تینوں نارتھ سائڈ پر تھے، یہ ساؤتھ میں چلا گیا۔ اب جب ساؤتھ میں گیا تو بھارت نے اپنی باقاعدہ ساؤتھ پول میں حکمرانی کا اعلان کر دیا۔ اب اس سے بھارت کو کیا کیا فائدے پہنچ سکتے ہیں معاشی طور پر بھارت کو فائدے پہنچ سکتے ہیں کہ اب جتنے بھی اسپیس ریس میں ممالک شامل تھے ان کا رخ جو ہے وہ ساؤتھ پول کی طرف تھا۔ ساؤتھ پول میں جانے کے لیے انہیں کسی نہ کسی بھارت سے رابطہ کرنا پڑے گا، وہاں سے تصاویر گین کرنی پڑے گی، وہاں سے ساری معلومات لینی پڑیں گی۔ بھارت اسے مہنگے داموں فروخت کرے گا جس سے اس کی معیشت بہتر ہوگی۔ اور اس کے بعد بھارت کی جو آپ کہہ لیں، جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اب اس وقت موجودہ وقت میں بھارت اپنے کنگ سمجھ رہا ہے، تو وہ کنگ کسی حد تک اس لیے درست ہے کہ اس نے نارتھ کو تسخیر نہیں کیا، اس نے ساؤتھ کو تسخیر کیا ہے، یعنی اس نے چاند کی اس سائڈ کو تسخیر کیا جہاں نسبتاً روشنی کم ہے لیکن پانی موجود ہے۔ تو اس طرح آپ کہہ سکتے ہیں زندگی کا امکان ہمیشہ وہاں ہوتا ہے جہاں پانی ہوتا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ زندگی جہاں پر ایگزسٹ کر سکتی ہے، ٹھہر سکتی ہے، وہ چاند کی وہ سطح ہے جو ساؤتھ پول میں ہے، اور بھارت نے وہاں کامیابی کے ساتھ چندریان 3 کو اتار دیا۔ یہ انسان کو حیرت میں ڈالا ہے، وہ کام کر لیا ہے۔ جس طرح نیل آرمسٹرانگ جب وہاں پہنچے تھے 1969 میں تو انہوں نے کہا تھا یہ انسان کا چھوٹا سا قدم لیکن انسانیت کی بہت بڑی چھلانگ ہے۔ تو ایسے ہی چندریان 3 کا وہاں اترنا بنیادی طور پر چاند پر زندگی تلاش کرنے میں آسانی آئے گی، اور یہ آسانی یقیناً بھارت نے تلاش کی ہے۔ تو بھارت اب اس سارا کریڈٹ لینا چاہتا ہے اور کسی حد تک ان کو کریڈٹ لینا بنتا بھی ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ انہوں نے محنت کی، کوشش کی اور سچ کیا۔ انہوں نے ناسا کے انسٹرومنٹ سے کیا، اور سب سے بڑی اہم بات اور دلچسپ بات یہ ہے کہ صرف $75 ملین بھارت نے خرچ کیے۔ یہ پیسے یا اماؤنٹ دیکھیں تو اس میں ہالی ووڈ کی مووی بھی نہیں بنتی، اور انہوں نے اس میں چاند کی ساؤتھ پول کو تسخیر کر لیا۔ تو تھوڑے پیسوں میں ایک بڑا کام کر لیا بھارت نے، اور یہ کام دنیا کی سائنٹیفک دنیا میں آپ کہہ سکتے ہیں اس وقت ایک بھونچال کی کیفیت ہے، اور دنیا حیرت میں ہے۔ اور وہ ممالک جو چاہتے تھے کہ چاند کو تسخیر کریں، جیسے اس واقعے سے پہلے رشیا نے ایسا کیا تھا، جب انہیں پتہ چلا کہ انڈیا اپنی یہ کوشش میں ہے تو انہوں نے بھی ایک مشن بنایا اور وہاں بھیجنے کی کوشش کی، لیکن وہ مشن چونکہ بغیر کسی منصوبے کے تھا، نہ کوئی سمت کا تعین کیا گیا، نہ ہی اس پر کوئی منصوبہ بندی کی گئی، اور وہ بھی کریش کر گیا، کامیابی نہیں ملی۔ اس وقت بھارت جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں اسپیس میں ایک نئی طاقت بن کر سامنے آیا، اور خاص طور پر اگر ساؤتھ پول کی بات کریں تو بھارت اس کا سب سے بڑا ڈسکورر بن گیا ہے، اور جب وہ ڈسکورر بنا ہے تو یقیناً وہ سب سے زیادہ
انفارمیشن جو ہے سیل کرنے والا کنٹری بھی بن جائے گا. اس کے پاس یہ اتھارٹی بھی آ گئی، اس لیے کہ اب وہ آتھورائز ہے کہ اس نے چاند کی اس سطح کو، اس سمت کو، اس رخ کو، اس اینگل کو تسخیر کر لیا گیا ہے. اور یہ سب سے بڑی آپ کہہ سکتے سائنٹیفک نیوز ہے جو 23 اگست کو سامنے آئی. اور اس کے بعد ایک نئی آپ کہہ سکتے طاقت، ایک نیا ملک جو ہے وہ چوتھا ملک تھا جس نے اس کو تسخیر کیا. میں نے پہلے بھی گزارش کی کہ وہ ایسا ملک تھا، باقی تینوں نے نارتھ سائڈ کو، لیکن بھارت نے ساؤتھ پول کو تسخیر کیا ہے. ویڈیو اچھی لگی تو چینل سبسکرائب کیجئے گا. انشاءاللہ ایسی کسی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی آپ سے. اپنا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.